Bismillahirrahmanirrahim. Allahumme salli ala sayyidina ve maulana Muhammedin nebil ummi ve alihi ve ashabihi barik ve sellim. Salaten ve selamen aleyke ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Nam-ı Ahmed liya kijiye, zindagi ka maza lijiye. Kabhi kabhi insan ko chahiye ke ghar mein ek kona mein nafil itikaf mein baithe aur fajar ki namaz se kabhi zuhr mila de aur zindagi ka maza le. Chutti hota hai, aadmi enjoy karta hai, ghumne jata hai, garden jata hai, baghicha jata hai. Jab aadmi itikaf ki niyat karta hai to Allah ka mehman hota hai aur Allah taala apne mehman ki baaton ko talta nahi hai. To ghar mein bhi nafil itikaf hota hai, masjid mein جب آپ جائیں اور اعتکاف کی نیت کریں تو اعتکاف سنت ہو جاتا ہے اور رمضان شریف کا اعتکاف جو ہے وہ سنت سے موقعدہ ہے رمضان کا 10 دن کا اعتکاف 2 حج 2 عمرہ کا ثواب ہے ایسے ہی جیسا کہ آپ نے سفر کیا جو جو لڑکا لوگوں کو میں نے اعتکاف کرایا سب اپنی کامیاب منزل پر روانہ ہو گئے ہر بات کے لیے منت کرے اور اعتکاف کرے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں بیٹھ کے دعا کرے کبھی فجر سے ظہر ملا لے کبھی ظہر سے عصر ملا لے کبھی عصر سے مغرب تو بڑا آسان ہے عصر سے مغرب ملا لے کبھی مغرب سے عشاء ملا لے کبھی عشاء سے تہجد ملا لے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی والہ و اصحابہ بارک وسلم سلاتن و سلامن علیکہ یا رسول اللہ اور اپنے رب کی بارگاہ میں خوب خوب دعائیں کرے خوب خوب دعا سارا کام دعاؤں سے ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کہ ناراض ہوتا ہے جو اس سے دعا اور طلب نہیں کرتا اس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے اللہ تعالیٰ عطا کے بہانے ڈھونڈتا ہے اللہ تعالیٰ عطا کے بہانے ڈھونڈتا ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی والہ و اصحابہ بارک وسلم صلاتن و سلامن میری چھوٹی چھوٹی باتیں لائک کیجیے سبسکرائب شیئر کیجیے سنیے سنائیے دیکھیے دکھائیے گھنٹی بجائیے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی والہ و اصحابہ بارک وسلم صلاتن و سلامن علیک یا رسول اللہ صلی